دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رحمان و یا رحیم بے حق بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا رحمان و یا رحیم بے حق بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کن ولیکن حجت ابن حسن عسکری علیہ الصلاۃ والسلام صلواتک علیہ وعلیٰ آبائہ حاضر ساعۃ فی کل ساعۃ من ساعۃ لیل و النہار ولی محافظ قائد مناصر دلی معائن حتا تسکنہ ارزقہ تو و تمتعہ طویلا. صلی علی محمد آل محمد وعجل فرما. الہی ذکر پاک قبول فرما. اللہ حاضرین دے گناہ معاف فرما. بقیت اللہ دے جلدی ظہور فرما. سیرتن صورتن عملن کردارن اس قابل بناویں امام دی زیارت تو مشرف ہو سکے. اللہ رسول دی دھی دے زخمی پہلو دا واسطے ان آزاداراں نو کہ کمینے دا محتاج نہ کرے. او رزق دیویں جیں رزق وچ بطول دے پتراں دا حصہ ہووے. او رزق نہ دیویں او رزق دی ضرورت ہی نہیں جائیں رزق اچ بی بی دے پتران دا حصہ نہیں. بیمار دی بیماری دا واسطہ جینی بیماری دا نام ہے غیرت. میں اس بیمار دی بیماری دا نام چاہے جیندا شام جگر کھا گئی. آباد رہو یار آباد رہو. بسم اللہ. گرمی بہت زیادہ ہے کربلا تے شام تو زیادہ نہیں. میں اس بیمار دی بیماری دا نام چاہے جائیں بدماشاں دے ہجوم وچ بغیر برکے دے ماں بہ بہ کے ٹردی ڈٹھی. اجائیں جڑا بندہ ہے نہیں کر سنگیا. میں ستر پیا دا غیرت مند سجاد او غیور امام جڑا اپنے گھاری چپنی ماں دے سر دا مسا برداشت نہ کریں دا. اللہ جانے بدماشاں چ ماں بہ کے ٹردی کیویں ڈٹھی ہو. جتھے کوئی شبیر دا ماتمی وسدے بیمار ہے مالک صحت دی دولت عطا فرما. اے ساؤنڈ الگ کڑے گی واخ یار ساؤنڈ ہے ہی کون تڈا تو ذکر ذلیل پیا کرنا ہے. او ماں دے پیار دا واسطے ہی جڑی شبیر دی شہادت دے بعد نہ چھاں تے بیٹھی نہ ٹھنڈا پانی پیتا. تیری چٹی داڑی دی قسم ہے زندگی مک گئی جدا دھوپ تو اٹھی چھاں تے آئی. اجائی تیری ہائے نہیں تھئی تجیں دی آدھ دولت کربلا رہ گئی. آدھ دولت شام رہ گئی. ہکو وین کرے آکھیا سیدہ نال سانگے مک دے. ایویں سمجھے ساں خالی جھولی آئی ہیں خالی ولی ویندیاں جنہ کو دیتے نہیں عمر دراز فرما. جنہ کو نہیں دیتے ماتمی پترتا فرما. میرا مالک 14 سالاں دے بے جرم قیدی دی قید دا واسطے جیندا جرم تا کوئی نہیں ملت دے جو قیدی ان رہائی عطا فرما. جو پریشان ہیں علی دی دھی دی یارہ محرم دی پریشانی دا واسطہ جلے سارے ٹر گئے کلی رہ گئی. میرا مالک بی بی دی غربت دا واسطہ ہی کوئی ماتمی دنیا دے کسے کونے چہے پریشان ہے پریشانی دور فرما. وارث جلدی ظہور فرما.
دعائیں مستجاب فرما، جتنے ڈرائیں نیک حاجات پورے فرما، بانیان دے مرحومین دے درجات بلند فرما، ازاداری نسل تک جاری او ساری فرما۔ اللہم صلی علی محمد آل محمد و آج دعائیں دی قبولیت واسطے مل کے صلوات بلند آواز نال پڑھو۔ تعداد زیادہ ہے صلوات دی آواز کم ہے، ملت علی صلوات پڑھو۔ بالله من الشيطان اللين الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى سيدة الجليلة مخدومت محروم، محرومت المیرا سے ابھی سیدت زاؤں عالمین خبن کر کے سلوات بی بی دی عظمت تے سلوات ڈلی پڑی ہوئے کچھ سلوات۔ والا حسن المسموم، والا حسین مظلوم مقتول مریم، بیرد کربلا دکھیاں سارے ہے نہیں کر دے، ایڈی گرمی تے مقدرہ والا بندہ ہے کرے۔ میں پیادہ دکھیاں سامے غریباں دیاں لٹیاں، بہنی دبھرا مسافر سیاں، آباد رہو۔ نسلان تواڈی آباد ہوویں۔ میں پیادہ دکھیاں مسلماناں دیاں ڈریاں، مہنی دا بھرا جے فوج دا لہجر نال بنے ویندیاں ختم لڑائیاں، او اللہ دیا جب آسرے تے تریا وطن تو دکھیا۔ جیدار ہیں بانی دا حکم، قبر حسین تے کھڑا منت کیتی ہے، میں بڑی کوشش کیتی ہے کوئی سوچ کے نہ مایا، انہاں فرمائے باب الحوائد پڑھنا ہے جی جوانی ہوئی، میں تیرا نوکر ہاں، میں ہر ماتمی دا چہرہ کھڑا دینا کیل برا تیری جوانی دی قسمیں،
ਫਿਰਾ ਫਿਰਾਵਾਂ ਦੀ ਕਮਰ ਦਾ ਜ਼ੋਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਮੰਗੀ ਕਰ ਦਿਆ ਕਈ ਦੇ ਮਾਣ ਨੋਗੇ ਹਾਸ਼ਮੀਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਦਾ ਨਾਮ ਅਬਾਸ ਜੈ ਫੌਜ ਵਾਲੇ ਉਹ ਜਰਨੈਲ ਵਲੇ ਇਹ ਹੱਥ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮਜਾ ਲੈ ਮੀਆਂ ਖਤਮ ਲੜਾਈਆਂ ਅਲਮਾਨ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਈ ਬਾਬੇ ਦੇ ਦਰਜਾ ਬੁਲੰਦ ਹੋਣੀ ਬਿਰਾਵਨ ਜੋੜ ਸਲਾਮਤ ਹੋਣੀ ਮਾਣ ਨਮੁਗੇ ਜੈਂਦਾ ਦੁੱਖ ਮੈਂ ਪੀਆ ਪਰਦਾ ਹਾਸ਼ਮੀਆਂ ਦੇ ਮਾਣ ਦਾ ਨਾ ਪਾ ਵਤਨ ਤੂੰ ਟੁਰੀਏ ਹਰ ਪਰਦਾ ਦਾਰ ਗੁਆ ਦੀ ਆਈਏ ਘਬਰਾਓ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਗਾਜ਼ੀ ਨਾਲ ਵੇਲੇ ਵੇਲੇ ਮਾਣ ਮੁੱਖ ਬੈਨ ਦੀ ਆਈ ਮੇਰੀ ਜ਼ਮਾਨਤ ਮੁੱਖ ਬੈ ਆਬਾਦ ਰਾਵੇਂ ਆਬਾਦ ਰਾਵੇਂ ਮੇਰੀ ਮਜਾ ਲੈ ਜੈ ਫੌਜ ਦਾ ਲਹਿ ਜਰਨੈਲ ਵਲਨੇ ਦੀਆਂ ਖਤਮ ਲੜਾਈਆਂ ਉਹ ਲਹਿ ਗਿਆ ਜਿਹਦੇ ਆਸਰੇ ਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਵਤਨ ਤੋਂ ਦੁਖੀਆ ਪੱਥਰ ਦਾ ਕਲੇਜਾ ਤਰਦਾ ਨਹੀਂ ਗਰਮੀ ਜ਼ਰੂਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੇਖਿਆ ਰੋਂਦੇ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦੇ ਆ ਮੂੰਹ ਕਰ ਫੁਰਾਤ ਲੋ ਹਕਲਾ ਮਾਰੇ ਨੂੰ ਤੇ ਅੱਬਾਸ ਦੀਆਂ ਭਰ ਜਾਇਆ ਜਾਗ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਰਾਤ ਕਿਉਂ ਲੁੱਟਿਆ ਮੇਰੀ ਮਜਾਲ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨੌਕਰਾਂ ਜੰਗ ਮੁੱਕ ਗਈ ਏ ਜੰਗ ਮੁੱਕ ਗਈ ਏ ਹੱਥ ਕਿਉਂ ਲੁੱਟਿਆ ਸ਼ਾਹ ਤੋਂ ਖੇਮੇ ਆ ਮੂੰਹ ਕਰ ਫੁਰਾਤ ਦੋ ਹਕਲਾ ਮਾਰਨ ਤੇ ਅਬਾਸ ਦੀਆਂ ਭਰ ਜਾਇਆਂ ਜਾਗ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਦੇਖਦਾ ਹੈ ਜੰਗ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਵਤ ਕਿਉਂ ਲੁੱਟਿਆ ਸਾਕੋ ਖੇਮੇ ਆ ਅੱਛਾ ਇਹ ਠੀਕ ਲਵਾਇਆ ਕਰ ਇਹਦੀ ਗਰਮੀ ਹੈ ਬਹੁਤ ਸ਼ਿੱਦਤ ਸ਼ਿੱਦਤ ਦੀ ਗਰਮੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕਲੇਜਾ ਖੜਾ ਲੈਣਾ ਮੈਂ ਤੋਰ ਤੱਕ ਮਾਤਮੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਖੜਾ ਦੇਖਦਾ ਤੈ ਹੁਕਮ ਕੀਤਾ ਹੈ ਤੈ ਇੱਕ ਦਫਾ ਆਖਾ ਤੇਰਾ ਨੌਕਰ ਲੱਖ ਦਫਾ ਫੜਦਾ ਰਹੇ ਸੈਦ ਵਾਰੇ ਸੇ ਮਦਾਮ ਮੈਂ ਸੱਤਰ ਆਖਣਾ ਚਾਹਨਾ ਜੈ ਫੌਜ ਦਾ ਲਹਿ ਜਰਨੈਲ ਖਤਮ ਲੜਾਈਆਂ ਉਹ ਲਹਿ ਗਿਆ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਆਸਰੇ ਤੇ ਟੁਰੀਆਂ ਵਤਨ ਤੋਂ ਜ਼ਹਰਾ ਰੋਵੇ ਤਮੇ ਨੂੰ ਦੇਖੇ ਮੂੰਹ ਕਰ ਫੁਰਾ ਤੂੰ ਹਕਲਾ ਮਾਰਨ ਤੇ ਅਬਾਸ ਦੀਆਂ ਭਰ ਜਾਇਆਂ ਜੰਗ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੈ ਆਬਾਦ ਰਹਿ ਬੜੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਮਜ ਕਿਉਂ ਲੁੱਟਿਆ ਸਾਗੋ ਖੇਮਿਆ ਜਿਹੜਾ ਰੋਂਦਾ ਉਹ ਸੋਚੈਂਦਾ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸੋਚੈਂਦਾ ਉਹ ਕਦੇ ਰੋਂਦਾ ਨਹੀਂ ਜੰਗ ਮੁੱਕ ਗਈ ਏ ਜੰਗ ਮੁੱਕ ਗਈ ਏ
وات کیوں آ لٹی ایسا کو خیمے آ اللہ اللہ سونے رنے ہو سونے آسو آ گئے جی میری مجھے کیوں واسطہ دینا ہے میری نوکری ہے بھائی میں آیا ہی نوکری واسطے ہاں یا مجلس ہے جڑی تیرے کلیجے چوہائے تھے بنی نہ بنی دا میں قائل نہیں مجلس کو مجلس سمجھ دا ہر چہرے تے میری نگاہ ہے رون تیرے مقدر دا ہے کچھ بندے حاضر نہیں جائے فوج دا لہ جرمیل ہوئے ختم لڑائیاں او لاہ گیا ہے جب آسرے سے دنیا وطن تو دکھیا ہے ماتم کل نہیں تمہیں دیکھیں منہ کار فرات لو حکلا مارن تے باس دیا گھر جایا جاگ مک گئی ہے کیوں آ لٹی آئے ذات خیمے آباد رہو جنگ مک گئی ہے جنگ مک گئی ہے وات آن سپا لمبا پڑھو ایم بس حاضری شدت دی گرمی ہے میں پوری پڑھ دا مک گئے ماں لٹیاں گئی ہیں نلیدیاں دھیاں آئے او میرا اللہ آباد رہیں نیند نہ کر بھائی جڑے ویلے عباس اجازت منگی سیدہ دے عباس سیدہ دے غازی تیری اجازت میرے کول نہیں تیری اجازت میری بہن علی کول جائے تیری ضمانت چاہیے سن دیا رون دیا زندگی دا پتہ کوئی نہیں میں کداں کنجوسی نہیں کیتی کیونکہ میری ڈیوٹی ہے میں نوکری واسطے آ دے رہا بندے راضی نہیں کرنے ذکر دے وارث راضی رہن عباس آئے اجازت منگی اکبر دے پالن والی ماں تلیاں ٹیک کے اٹھی ہے آدھی اما ہر بی بی کو علی دی دھی پیا دی ہے خالی ولی ماں دی دھی پیا دی ہے میں کو خالی نہ ولا آج جائیں میں کو اجڑ دا دیکھنا ہے میں دیکھے میں آئے میرا پاس بھی اٹھ رہا ہے اے ہے تپر کائیں ٹرون لہے رونا کرو بھائی سجے کھبے نہ نہیں ٹھکار سمار عرشان دے باخت لگنی میرے مامے دا پتر ہیں شریف پیو دا پتر ہیں دعا کریں یا اوکھے جائیں ٹائم اچ میں ڈوبین پڑ گنا شریف مدد آئی جڑے لوگ دنیا تو ٹر گئے مالک عرشان دے باخت لاوی ساریاں کٹیاں ہوئی ہیں بی بی آدھے چادران دے دامن ودھو تیری جو ہے نہ تھی وے میں منت کرانی کی تھی میں واسطے دے کے کدھانی روایا روان تیرے اپنے مقدر دے عباس دی جہاد ہر بی بی دوین واہ جابا
آئے سارا پردہ پراس دروازے چادر لے آباد رہے باہروں منا لے ایڈا غریب گھوڑا منگائے تیار کیتا ہے اگے اکبر قاسم عباس اجریا کوئی نہیں میں ستر آکھنی تین گھر تک رونا جنگی ہتھیار چاہیں سارے چاکھڑے سجاد برا سارے ہتھیار غازی چاکھڑے وردی پاکھڑے گھوڑا تیارے ہن تیرے اپنے مقدر دیے جرت والا جوان اپنی جرت ناز کریں دے عباس ان اپنے بازو اندر کیا دکھڑے ہن پوچھا کہندے خیمے پٹڑی نے ہن پوچھا کہندا پانی بند کری دے شبیرا دے ہائے غریبی واہ بھائی واہ تیری محبت تو کھڑا پڑدا آہا واہ رومن والا واہ رومن والے آباد رہو حق ادا کیتا مجال ہے کیا بات ہے شبیر دے ہتھ کمر تے ساؤنڈ والا تھوڑا میں ایک سونا بنا جے میری آواز پہنچنی پئی ہے تو میں ترے وین پڑھنا چاہنا بھاویں جیڑی گرمی ہے میں محنت کھڑا کریں جرت والا جوان اپنی جرت دے نال کریں دے اپنے بازوں نو لے کے آدے ہن پوچھا کہندے خیمے پٹوی نے جیڑا مجلس جائے گا زیادے ہن پوچھا کہندا پانی بند کری دے شبیر دے کمر تے آتاں دا کھڑا ہائے غریبی ہائے آباد رہے بسم اللہ دا ثواب ہوئے سجاد میرے دادا استاد خان غلام عباس کا نعرے والا قبر چاندنی ہوئے او پڑھ دے رانے ہیں ان ہتھ کمر دے حسین دے عباس آدے پوچھا کہندے خیمے پٹوی نے شبیر اوکھا ٹردا ہویا سامنے آیا دے غازی کتنے ہتھیار چاہے نہیں آدھے جڑے جنگی جوانا دے ہونے شبیر آدھے سارے میں کڑے نیزہ گھین انہوں حسین نیزہ دیتا ہے علی دیدی مٹی دے جھڑ پھئی ہے حکل مار کیا دے حسین بیگانی مادا سمجھے میرے اپاس تو نیک لوں لکھ دو نیک ہی کرنے آباد رہے آباد رہے بیگانی ماں دا سمجھائی میرے حسین دیاں اکھاں وسیاں جلے بھیڑا کے بیگانی ماں دا سمجھائی میرے عباس دو دیکھ نو لکھ دو دیکھ ایک نیلے دو دیکھ میرے دیکھ میرے دیکھ میری گرمی ہے میں تھوڑے واسطے کھڑا پڑ دا میں نے ممبر دی علمہ دی قسم ہے جیڑا بندہ روانا ہے بیٹھا ہے علی دی دھیا دے پا بند کر کے نہ مرا مرضی ہے بھائی تیری اپنی میرے کول جتنی سخت کوشش ہے باقر برا میں کریں نہ کھڑا شبیر آدھے ٹروان حسین دی دی مشکین یلم عباس دا قد بلندے سین دا قد چھوٹا ہے امداد برا سچین دی کھڑیے چاچے کو مشکی میں پواواں ہنجتے ہائے تیرے مقدر دیے کتاب دیاں سترہ ہی میں ناکھا نال پڑھیے اتنا جھکا ہے اتنا جھکا ہے عباس اتنا جھکا ہے معصومہ دے قدم ہیں عباس دے ہاتھ ہیں آدھا کھڑے مشک پوا شالا سوار بچ پوئی اللہ واہ بھائی واہ الحمدللہ مشک پائی رونا کر مشک پائی ہتھیار چائی کڑا ہے شبیر جلے نیدہ دیتا ہے علی دیدی جملے آکھیں بے گانی مادہ سمجھے آئی غریبہ دے سارے گھنوائیں
اے تیر لے وائیں تلوار سارے ہتھیار چا جویں مرضی آکھیوں میں لڑے عباس ہکا گل میری سنی ہوئے آدھے دسو سردار شبیر آدھے یو ڈی ہی ڈٹھائی آدھے ڈٹا می غریب آدھے لہ ونڈے نہ تو سے نہ میں ہو سا میرے خسن دے بعد ہی نہ زیور پا کے شام ونڈے سید آدھے جتنا تین لڑنا ہے بدل شام میری انگھینی سید آدھے ضرورت جو بلنے کرلا زندگی آئی نیزہ بھکائیس نیزہ بھکا کیا دے ہاتھ کٹیج نہ پوہن جنہ ہتھاں دے بدلے علی دیاں دھیا وہنے شبیرہ کے ٹروہن ٹر گیا ہے مشک بائی دریاتے آیا گھوڑا دریات لہائے مشک بھری مونڈج پائی گھوڑا ٹورا میٹنگ تھائی پانی گیا تا جنگ مکوے سی انو فوج چڑھ پئیے ایک بھی غیرت بچے مار کیتا ہے سجا پالو کلم ہوئے مشک کبے مونڈے جا کے سوان معصوم دیویل بھائی وار کیتا ہے کھپا پالو ہانج تیرے مقدر دیئے جڑا رون دے سچیں دا نہیں ممبر دی اغمہ دی کسا میں ہاتھ کلم تھی گائے جڑا غازی دے موک مار گیا ایشور فادا سار رکھ رہوا لدیر کردن تیری ہے غازی والا والا آہ آباد رہے نہیں تھا یہ ہے تیری گھوڑا ٹو رہے مشکہان آل باز و کلم مشک بچوانے پانی خیمے گھلوانا آئے بازو کٹی گئے جائے سائیں جائیں جوان دے بازو کلم ہو ونجن ہو گھوڑے تو ہو کھلان دے بازو کلم ہو گئے مشک دے تسمے موچ مشکہان آل خون لہ دارے عباس جیندہ رے خون وہندہ رے عباس جیندہ رے انہوں مشکی تھی لگا انہوں پانی لگے عباس موک گے آدھے گھوڑا خیمن لے انہوں اتاں گھنوائیں جتا فوج زیادہ ہوئے میرے بازو کلم آئین میں او کلہنے اکبر دا بابا میں دیکھ جیندہ رہے جیندہ رہے انہوں مشک کی تیر لڑے تیر دا لگنا پانی لڑھائے پانی دا لڑھنا آئی عباس مک گئے گھوڑا دوڑا ایس اللہ مان مسائب میں اگر پڑھنے گھوڑا دوڑا ایس اوکھا لتھا ہے ہر کوئی مرے دائے شبیر دے کمر تے آتے انتے آدھا کھڑے اوکھا ودا لہنے نہیں سمجھ آئی اے ہر کہیں سنے جی اے چار سالان دی دھی سنے ہی میں کہنے سنا دیویں اوبالی ٹوریا دے بابا کان اوکھا ودا لہنے غریبان دے توڑے پردے بنا ونا لا توڑے پانی بھر گنا ونا لا دے میرا چاچا آئے غریبہ دے ہاں آدھے منت لاؤ ہیک دفعہ میں نو چاچا دکھا غریبہ دے جڑی حالتی چے برداشت نہ کرے سے آدھے تائیں صابر دی دھیا میں صبر کرے سا میں برداشت کرے سا غریبہ دے پرے نہ کھڑ نیڑے آ دھی نیڑے آئیے غریب ہتھاں دے چاہی دھی ڈٹھا بازو کلم ہر کوئی مریندہ ہے پیو دے ہتھا دے تڑپ گئی ہے آدھے بابا میرا مردے تا مرن دے اپنے نزل غریبہ دے آقا جو ایم سوچ کے جور مطا اپنے نہ بچی آئے اللہ مان بس وین دے نیڑے جیڑے دا حکم آئی پیو دے ہتھا دے بلان بسم اللہ دا سواب ہوئے آگا نسیم صاحب نو
پڑھتے رہتے ہیں چھیکڑی مرتبہ دھی چاچے کو ڈٹھا ہے چاچے دھی کو ڈٹھا ہے نوت چاچے ڈٹھا ہے نوت دھی ڈٹھا ہے او دریا تن والا او زیور پا کے شام ٹر آباد رہے رنیے پیو دے ہتھاں تے تڑپ گئی ہے حسین دی دھی آدھی بابا میں چاچے نال کوئی گل کریں دیاں غریبا دے بول درد ماری کیا کھڑا جانی ہے یہ جیاں دکھا وین کی تائیں کربلا دی نگری ہلی ہے چاچے تو بھائی ودا کیا دے ہی گواری خیم آ چاچا ہی گواری آباد رہے آباد رہے آباد رہے تیری زندگی ہوئے وین کر کے پیا دیے سادہ کوئی نہیں تیرے سوا چاچا سادہ کوئی آباد رہے نہ کر زندگی دا نہیں پتا کیڑے موڑ تے مکوینے حسین دی دھی دا دکھا دیا وین دٹھائیں بازو کلم آئین ہر کوئی مرین دا چاچے تو دیکھ کے وین کر کے آدھی ہے پانی نہیں نہیں دے تا ہو جانے اسمنی رب دی رجا نہیں بھائی کرلا اگلا وین بڑا اوکھا ہے بندے امیر بن کے سننے منت نہیں میرے حصے دی مجلس ہو گئی جڑی زاکری دا میں کائلا ہو گئی وین بڑا اوکھا ہے جڈاں ڈٹھا ہے بازو کلام ہر کوئی مرین دے چاچے تو بھائی ودھائیں سمار کربلا دی نگری نہیں ہلی شہیدان دی اللہ سن تڑپیں چاچے تو دیکھ کیا دے پردے پڑا مانالا چاچا دی پیا دیے کیڑی گایا چندے سلام دسور جنا چڑیا او کھڑیے باجلدا چاچا او کھڑیے باج امیریں نہیں والوال دا ٹائم نہیں گرمی بہت زیادہ ہے اگلا وین زہجی میں موک کی آدھی دا وین مٹی تے بہت دھی پیو دے گالیچ مہیں پھائیں وین کر کے آدھی امیدہ غریب بابا امیدہ پترہ مویا بابا کمر ٹوٹ گئی اوکا دیزیں ہک دوا کھڑا ہو میں نو ہٹا دے جا میں چاچے نال کو گل کریں میرے دیکھیں یا علی کر کے حسین اٹھائے دے دھی کچھایا ہے دھی وین کی تے اللہ دار شلائے تیدا چکر نغلے مقدارے چاچے دے دیکھ کے آدھی ہے چاچا دھی پیا دیے میں ونیڑے زیبی بار